बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरे लिए मेरा सीना खोल दे, मेरे काम को आसान बना दे और मेरी ज़बान की गिरा खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सके। नाज़रीन, बहुत बहुत शुक्रिया पाकिस्तान में और दीगर ममालिक में मेरा प्रोग्राम देखने का, और ख़ास तौर पे मेरे पेट्रन्स का बहुत बहुत शुक्रिया। आप बड़ी मेरी मदद करते हैं, बड़ी मेहरबानी है आपकी। नाज़रीन, शुरू करने से पहले मैं आपकी खिदमत में अपने मेहमान को दावत देना चाहता हूँ। हमारे आज के मेहमान जनाब ज़फ़र भंगी साहब हैं। ज़फ़र भंगी साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम सर। अस्सलाम वालेकुम हैदर, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर। वालेकुम अस्सलाम सर, गुड टू सी यू। जस्टिस चीफ जस्टिस अता बंदयाल कहते हैं, गुड टू सी यू सर। गुड। सर, मैं ये एक छोटी सी वीडियो से शुरू करना चाहता हूँ, और इसके बाद हम प्रोग्राम को मैंने इस तरह दो हिस्सों में डिवाइड किया है। वीडियो है इसके बेसिस पे हम थोड़ी बात करें। पहले मैं जो आज की अहम खबरें उनकी हेडलाइन मैं बताता चलूं, लोग खबरें भी चाहते हैं कि उनको एक जगह पे मिल जाए, वो भी दूंगा, और फिर उसके बाद हम अपना तज्जिया और जायजा लेंगे हालात पर। तो अगर इजाजत हो तो मैं शुरू करता हूं सर, ये जरा सुनिएगा जी। If a human being is lucky, sometimes during their life they will ask themselves two questions. One, what is the purpose of my existence? And two, what happens to me after I die? And if they are luckier, they will find the answers in spirituality. Because science does not answer these two questions. In the spiritual world, it is not that I should live as a selfish life, which is what, if I wanted, I could have lived a very comfortable, selfish existence. In the spiritual world, you are responsible. The more the Almighty gives you, the more responsibility you have towards other human beings. Hence, my life turned from first to build a hospital for poor people, and then to enter politics and build a welfare state. So it is all part of that spiritual journey which comes from asking these two questions. Life and death is in Almighty's hands. And all you have in your hands is effort. We human beings, all we have is the ability to struggle. Whether we succeed or not is not in our hands, it's in Almighty's hands. So I do not fear death, I don't fear failure. All I know is that I will try my best. And once I've tried my best, I leave it to the Almighty. So whatever is His decision, I'll accept it as the will of God. जी सर, इसकी ये जो तकरीर थी, मुझे फिर मैंने पहले भी सुनी थी, लेकिन ये एक इख्तिसाब आ गया और मैंने देखा, मैंने कहा इस आदमी की हिम्मत, इसकी जुर्रत, इसकी ईमान की पुख्तगी, उसके मुतालिक सर आपकी क्या राय है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हैदर भाई, मुझे खुशी हुई कि आपने ये इमरान खान की इस इंटरव्यू से इस प्रोग्राम की इब्तिदा की। दरअसल अगर हम कुरान का मुतालिया करें और सही तरीके से ना, ये नहीं कि जब सिर्फ उसको अरबी में पढ़ लें, समझ कुछ भी ना आए और समझें कि भाई हमने अपना मकसद पूरा कर लिया है। कुरान में देखिए दो चीज़ें जो हैं वो वाज़े की गई, बहुत सारी चीज़ें, लेकिन दो चीज़ें जिसके मुतालिक मैं बात करना चाहता हूँ। एक है हुकूक अल्लाह और दूसरी बात है हुकूकुल इबाद। अगर हम कुरान का सही तरीके से मुतालिया करें तो हुकूक अल्लाह के मुतालिक जितनी आयात हैं, उसी दुगनी आयात जो हैं हुकूकुल इबाद के हवाले से हैं। तो यानी देखिए, अल्लाह ताला भी कुरान में हुकूकुल इबाद पर इतनी अहमियत देता है, इतना ज़ोर देता है, ताकि हमारे ज़हन में ये बात बैठ जाए कि हमारी ज़िंदगी का मकसद जो है वो अल्लाह ताला की इबादत, और इबादत का मकसद ही बेसिकली ये है कि हम अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल करें, लेकिन उन अहकामात में लोगों की खिदमत करना, लोगों की भलाई करना। क्योंकि जैसे इमरान खान ने अपने उस इंटरव्यू में कहा, और बहुत बिल्कुल ये सही बात है कि अल्लाह ताला जिस इंसान को जितना ज़्यादा देता है, उस पर ज़्यादा ज़िम्मेदारियाँ आयद होती हैं। और ये कि हम अपनी ज़िंदगी में कोशिश कर सकते हैं अपनी कैपेसिटी के मुताबिक, और नताइज जो हैं हम अल्लाह ताला पर छोड़ते हैं, क्योंकि नताइज हमारे हाथ में नहीं है, वो अल्लाह के हाथ में है।
کیونکہ یہ تو ہمیں پیغمبروں کی زندگی سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یعنی ہمیں معلوم ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تقریباً 1,24,000 پیغمبر اللہ نے بھیجے تھے دنیا میں. تو دیکھیں نا، ہم ان کی زندگی کا اگر مطالعہ کریں جو کم از کم قرآن شریف میں جن کا ذکر ہوا ہے، تو ان میں اکثریت پیغمبروں کی ایسی تھی کہ وہ اپنا میسج ڈیلیور کرتے لے کہ ان کو کامیابی حاصل نہیں ہوئی. تو یہ کہ ایون اللہ کے پیغمبروں کے ہاتھ میں یہ نہیں ہے کہ وہ الٹیمیٹ ریزلٹ جو ہے وہ اسٹیبلش کر سکیں. اللہ نے کہا تم کوشش کرو، باقی پھر مجھ پر چھوڑو. تو یہ کہ یہ جو بات عمران خان نے کہی، بڑی پیاری بات کہی. اور یہ جو انہوں نے کہا بھی کہ جو اگر انسان سوچے کہ زندگی کا مقصد کیا ہے، تو یہ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی سورہ الذاریات میں واضح کیا ہے، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہم نے انسان اور جنات کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میرے احکامات پر عمل کریں. تو واہ، صاف ظاہر ہے کہ یعنی اس سے جو ہے نا، یہ جو بات عمران خان نے کہی، بڑی بڑی اچھی بات کی، بڑی پیاری بات کہی. اور اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اس انسان میں روحانیت کی کون سی کیا کیفیت ہے، اس کا ایمان کتنا پختہ ہے. اور جو کچھ آج کل وہ جن مصائب سے وہ گزر رہا ہے اور جس طریقے سے گزر رہا ہے، یہ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اس کا ایمان جو ہے بہت پختہ ہے. اور اللہ تعالیٰ اس کا ایمان اور پختہ رکھے، اور اللہ تعالیٰ اس کو اپنے نیک ارادوں میں کامیابی عطا فرمائے. ظاہر ہے کہ اس میں ہماری بھی ذمہ داریاں ہیں کہ ہم بھی اپنی ذمہ داریاں پوری کریں اس معاملے میں. الہی آمین. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ. بڑی انسپریشنل ہے یہ، تو میرا خیال ہے بہت لوگوں کو دیکھنی چاہیے، خاص طور پہ جو اس وقت حیثیت پہ ہیں، باعث اقتدار ہیں. سر میں بتا رہا تھا کہ اس پروگرام کا میں جلدی سے جو ہیڈ لائن نیوز ہمارے اس وقت چل رہی ہیں پچھلے 24 گھنٹے میں ان کا ذکر کروں. تجزیہ ان پہ ہم نہیں کریں گے، میں ذکر کر دوں. عمران کے جو 3 کیسز ہیں سر، اس پہ فیصلے محفوظ کیے گئے ہیں. ایک جو ہے وہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو جج اور کورٹ بنایا گیا اس کے خلاف پٹیشن ہے، اس پہ چیف جسٹس عامر فاروق نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. دوسرا جو ان کا اٹک جیل کے اندر جو ٹرائل ہو رہا ہے اس کے خلاف پٹیشن ہے، اس کو بھی محفوظ کر لیا ہے. تیسرا جو اڈیالہ جیل کے ٹرانسفر ہے اس کو بھی فیصلہ محفوظ کر دیا. وہ فیصلے محفوظ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان کے ساتھ انہوں نے کیا کرنا ہے. اب اس کے بعد سر ان کی جو بیگم ہے بشرا بیگم، ان کی ملاقات ہوئی ہے. وہ کہتی ہیں ان کے اسپرٹس بہت ہائی ہیں، اور عمران صاحب نے خود ایک بیان دیا ہے کہ جی میرے پاس کوئی مراد نہیں دی جا رہی، جو یہ کہہ رہے ہیں بھیگا ہوا اسی طرح کا بسترا ہے، چھوٹا سا میرا سیل ہے، لیکن میں بہت خوش ہوں، میری اسپرٹس آئے، میں ساری زندگی یہاں رہنے کے لیے تیار ہوں. بشرا بیگم کے خلاف جو کیسز ہیں ان کی تفصیل مانگی تھی کورٹ نے، تو ان کو بتایا گیا ہے کہ جی ان کے خلاف اور کوئی کیس نہیں ماں سوائے جو یہ 3 ہیں. ایک وہ ای سی پی کی جو پرائیویٹ کمپلینٹ ہے جس کے تحت غیر قانونی طور پر عمران کو اریسٹ کیا گیا تھا 5 کو، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے خلاف ایک نیب نے بھی ڈال دیا ہے توشہ خانہ کیس، اور ایک کوسار جو ہے تھانے میں کیس ہے. اس کے علاوہ نہیں ہے. تو اب یہی کیسز کی پٹیشن سنیں گے ان کو. اگر کوشش ہے کسی اور کیس میں گرفتار کرنے کے لیے وہ نہیں ہوگا. فواد صاحب سر کابینہ جوائن کر گئے ہیں، ان کو ابھی قلمدان نہیں دیا گیا، دیکھتے ہیں. عمر ایوب نے بہت ڈیٹیلڈ ایک بڑا لمبا خط لکھا ہے پریزیڈنٹ کو کہ آپ کو اپنی آئینی اور قانونی جو آپ کے احکامات ہیں، اختیارات ہیں، استعمال کریں، الیکشن کا اناؤنس کریں. کاکڑ صاحب نے بھی 3 بونگیاں ماری ہیں. ایک بونگی ماری ہے کہ جی الیکشن کمیشن ڈیٹ اناؤنس کرے گا، صدر کا اختیار نہیں ہے. دوسری کا ہے کہ جی ڈی جی آئی ایس آئی کی ایکسٹینشن بہت بڑا فیصلہ ہے ملک کی سالمیت کے لیے، میں ہر ایک سے مشورہ کر کے فیصلہ کروں گا. تو لگ رہا ہے کہ کچھ یہاں بات چل رہی ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ جی دفاعی بجٹ کو اور بڑھایا جائے، کہ مطلب ویسے تو لوگ مر رہے ہیں لیکن اور. پھر جی پرویز الہی کو ریلیز کر دیا گیا ہے 3 ایم پیوں میں. علی وزیر کو پھر سے اریسٹ کر لیا گیا ہے. بابر ستار کا سر جو یہ آڈیو ٹیپنگ کا کیس ہے وہ ایک بڑے انٹرسٹنگ مراحل میں ہے. اس نے ان کا بشرا بیگم کا کیس اور ثاقب نثار کے بیٹے کے کیس کو کلب کر دیا ہے. 18 تاریخ کی سماعت مقرر کی ہے. اعتزاز احسن، رضا ربانی اور مختوم علی خان 3 یہ چوٹی کے لائرز ہیں. ان کو کہا ہے کہ آپ آ کے میری مدد کریں کہ یہ اختیار کس کے پاس ہے، کون کر سکتا ہے، حکم کون دیتا ہے، سٹور کون ہوتا ہے. وہ جو بہت بڑا ان کا فیصلہ ہے. بڑا انٹرسٹنگ ہے یہ کیس.
मराइल में। काजी फाइज ईसा ने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है, उन्होंने कहा है कि जी मेरे लिए वाहिद हदफ फोकस है कॉन्स्टिट्यूशन, और आप देखेंगे कि एक नया सुप्रीम कोर्ट नजर आएगा। उमर चीमा की बेल रिजेक्ट हो गई है, लेकिन जो 200 लोग पीटीआई के अरेस्टेड है, उनकी खवातीन है, उनकी नई एक जो पिटिशन है बेल की वो एक्सेप्ट हो गई। ये सर आज की पिछले 24 घंटे की खबरें, इसके मुतालिक ओवरऑल आपको क्या एक सेंस नजर आता है? देखिए बात यह है कि इससे साफ जाहिर होता है कि ये जो मुख्तलिफ किस्म के केसेस लगाए जा रहे हैं और जजेस जो हैं अपने फैसले रिजर्व कर रहे हैं और बता नहीं रहे, हालांकि बिल्कुल क्लियर कट सिचुएशन है, तो वो ऊपर से डायरेक्शन के इंतज़ार में बैठे हुए हैं कि ऊपर से डायरेक्शंस क्या आते हैं। इसमें तो कोई शक नहीं कि जो डायरेक्शंस आएंगे, जो उनका मकसद है वो तो यही है कि इस मामले को खींचते चले जाओ, इन बेगुनाह लोगों को रगड़े देते चले जाओ ताकि ये थक हार जाएं और ये हथियार फेंक कर और कहें कि जी हम जा रहे हैं यहाँ से। मुझे ये तो 100% यकीन है कि इमरान खान ने तो नहीं जाना, उसने तो मुकम्मल तौर पर यह फैसला किया हुआ है कि वो इसी मुल्क में रहेगा, इसी मुल्क की खातिर लड़ेगा और यहीं पर वो अपनी ज़िंदगी उसकी ज़िंदगी का ख़ात्मा होगा। उसने तो कहीं भी नहीं जाना, वो भागने वाला इंसान नहीं है, तो इसलिए लोगों को ये बात तो अपने ज़हन में वाज़ेह कर देनी चाहिए। अब जहाँ तक ये जो कोर्ट्स का मामला है, जो जजमेंट्स को रिज़र्व किया जा रहा है, बहुत अफ़सोस की बात है कि सीधे-साधे मामलात हैं, उन पर फ़ैसला दे दें, लेकिन वो फ़ैसले इसलिए नहीं दे रहे, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि वो इंतज़ार कर रहे हैं कि ऊपर से क्या ऑर्डर्स आते हैं। अब हमें देखना यह है कि जस्टिस बाबर सत्तार जो हैं वो किस किस्म के अहकामात जारी करते हैं, और जो नए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस आने वाले हैं काजी फाइज ईसा, अल्लाह ताला करे कि वो आइन के मुताबिक काम करें, क्योंकि अभी तक तो जितनी भी कार्रवाइयाँ हुई हैं वो बदकिस्मती से आइन की धज्जियाँ ही उन्होंने उड़ाई हैं, आइन की किसी ने परवाह कोई नहीं की। और अभी ये जो काकड़ साहब धंधनाते फिर रहे हैं कि जी प्रेसिडेंट साहब को तो कोई हक ही हासिल नहीं है। अरे यार, एक इंटरिम प्राइम मिनिस्टर है, नहीं वो तो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर तो नहीं है, प्रेसिडेंट तो इलेक्टेड प्राइम प्रेसिडेंट है, उसको तो प्रॉपर्ली कॉन्स्टिट्यूटेड असेंबलीज ने इलेक्ट किया है। और ये कि इस वक्त चूंकि एक पॉलिटिकल इम्पैस है मुल्क में, जिसके तहत नए सदर का इंतखाब नहीं हो सकता जब तक कि प्रॉपरली असेंबलीज कॉन्स्टिट्यूट नहीं होंगी, इलेक्ट नहीं होंगी, तो उस वक्त तक ये सदर रहेंगे और इनको वो तमाम इख्तियारात हासिल हैं जो कि सदर को हासिल होते हैं। ये जो पीडीएम वाले या पीएमएलए वाले, जो पीएमएलएन वाले जो लोग बातें करते हैं, बिल्कुल ही बेमानी किस्म की बातें हैं। इन लोगों का कोई दीन ईमान नहीं है, ये तो सब जो हैं छछोरे हैं, ये तो इस मुल्क से भाग जाएंगे, ये डाकू लुटेरे जो हैं। तो इनकी बातों पर हमें तवज्जो नहीं देनी चाहिए, लेकिन अफसोस की बात यह है कि जो डिसीजन मेकर्स हैं वो भी इसी किस्म के लोगों को चाहते हैं ताकि वो इस मुल्क में इस किस्म का केओस जारी रखें, अफरा तफरी जारी रखें, ताकि जो लोग हक के लिए खड़े हुए हैं उनको प्रेशर में डाला जाए, उनको रगड़ा दिया जाए, उनको सप्रेस किया जाए, उनको डराया जाए, उनको धमकाया जाए। तो ये अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है जो चल रही है हमारे मुल्क में इस वक्त। सर, ये आपने जो पीडीएम वाली बात की ना इनके भागने की, ये मैं एक छोटी सी 40 सेकंड की वीडियो ये मैं चलाता हूँ। इसमें आखिर में जो मरियम औरंगजेब कह रही है सर, वो जरा आप सुने और उससे आपको अंदाजा होगा कि इस मुल्क में सेडिशन और बगावत और लोगों को उकसाने का काम कौन कर रहा है। सर ये जरा सुनिएगा। कि ये पिटीशंस 4-3 से मुस्तरद हो गई हैं। मेजॉरिटी डिसीजन है जो कि 4-3 से है। ये जो 3 जजेस का जो बेंच है, ये पूरी 4 जजेस के बेंच के फैसले को मान लीजिएगा, जिसे ये फैसला कहते हैं। ये फैसला नहीं है, अक़लियती फैसले को अक्सरियती फैसले पे मुसल्लत कर दिया। हम 3 मेंबर बेंच को नहीं मानते, हम 4-3 के फैसले को मानते हैं। सुप्रीम कोर्ट अपना अक़लियती फैसला वो अक्सरियत साबित करके हम पे मुसल्लत करना चाहते हैं। चीफ जस्टिस सब कुछ बन जाए, हुकूमत भी बन जाए, 3 जजेस इनको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में इनका रेफरेंस दायर किया जाना चाहिए। कॉम्प्रोमाइज वर्डिक्ट, इज्जत अपने हाथ रखें। सो मोटो जो है ना जनाब स्पीकर, दिस हैज टू बी करेक्टेड। ससु मोटो, सास के कहने पर 100 मोटो लेने वाले लोग लॉ की माने
मगर सर मदर इन लॉ की ना मानेगा। आप अपनी कुर्सी को कोई दामाद के लिए इस्तेमाल कर रहा है, कोई सास के लिए इस्तेमाल कर रहा है, कोई और मामे चाचे के लिए इस्तेमाल कर रहा है। कुर्सी आपको आइन ने दी हुई है। ये जो ऑफेंसिव ऑर्डर है आला अदलिया की तरफ से, इसको प्रिविलेज कमेटी में उठाना चाहिए। हमारे इख्तियारात हैं, हमारे पास सिविल पावर्स है कि हम जजों को यहाँ पे बुलाएं। बतौड़ा नहीं चलेगा। पार्लियामेंट सुप्रीम है, अगर वो हमें बुला सकते हैं तो पार्लियामेंट उनको नहीं बुला सकते। अदलिया से हिसाब ले, अगर जंग लड़नी है तो फिर जंग हो, पार्लियामेंट हथियार नहीं डालेगी। बका की जंग जो है ना वो तो फिर हर कोई लड़ता है, तो जो भी हथियार उस वक्त अवेलेबल होगा वो उसको इस्तेमाल किया जाएगा। आप आइन बनाते जाए, रीराइट करते जाए, आप नए कवानीन बनाते जाए, खत्म करते जाए, उससे कोई फर्क अब नहीं पड़ेगा। कल को अगर जजेस के घरों में घुसकर कोई शख्स आग लगाएगा और मैं पेशन गोई कर रही हूँ, आप करें फैसला इसके खिलाफ, तो फिर किसी का घर नहीं बचेगा, किसी की फैमिली नहीं बचेगी। जी सर, ये ये सर देखिए। आप यानी ये लोग खुलम खुला धमकियां दे रहे हैं और उनको कोई कुछ नहीं कह रहा है। यानी आप जरा खुद सोचिए कि अगर लेट्स से पीटीआई का कोई मेंबर जो है इस किस्म के बयानात दे, तो मैं यकीन से कह सकता हूं कि उसके ऊपर फौरन वो गद्दारी का इल्ज़ाम लगाएंगे, सेडिशन का इल्ज़ाम लगाएंगे, बगावत का इल्ज़ाम लगाएंगे। लेकिन ये जो लोग हैं आइन को openly- तोड़ने का, आइन को तोड़ एग्जैक्टली ये ओपनली धमकियां दे रहा है और ये लोग आइन को भी तोड़ रहे हैं। ये आइन की खुलम खुला खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, लेकिन उनको कोई कुछ नहीं कहता। यानी ये जो इन्होंने जो अंधेर नगरी वहां पर कायम कर दी है, जहां पर न कोई आइन की पासदारी है, न कोई कानून की पासदारी है, न कोई कानून की परवाह करता है। जिसकी जी में जो आए धमकियां भी दे, बेगुनाह लोगों को पकड़े भी, उनको जेलों में ठूंस दे, उन पर जुल्म करें, उसकी तो कोई परवाह नहीं है। लेकिन अगर कोई जजेस कोई फैसला देते हैं जो इनके इंटरेस्ट के खिलाफ जाए या इनकी जो बदनवानियां हैं उन पर कोई गिरफ्त हो, तो ये आग बगोला हो जाते हैं। फिर ये कहते हैं कि जनाब जजेस के घरों पे भी अटैक होना चाहिए। हर एक किस्म के जो है ना हम इस हथियार इस्तेमाल करने के लिए तैयार हैं। यानी ये जो है राना सनाउल्लाह साहब, इनका तो रिकॉर्ड है, सबको मालूम है। ये तो बहुत बड़े वो हैं, इन्होंने इतने सारे कत्ल करवाए हैं। यानी हमें सबको मालूम है कि 2014 में जो मॉडल टाउन का वाकया हुआ था, इसमें राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ दोनों शामिल थे। कितने बेगुनाह लोगों को मार दिया, सैकड़ों को जख्मी कर दिया। अभी तक कोई फैसला उसका नहीं हुआ, किसी की पूछ-गुछ नहीं हुई। इमरान खान पर कत्ल के हमले हुए, वो तो उसको अल्लाह ताला ने बचाया, कोई परवाह नहीं है इस चीज़ की। यानी एक अजीब किस्म की इन्होंने कैफियत पैदा कर दी है इस मुल्क में कि जी जो बेगुनाह हैं उनको तो रगड़ा दो, उन पर जुल्म करो, उन पर तशद्दुद करो, क्योंकि वो हक की बात करते हैं। लेकिन जो जुल्म कर रहे हैं, जो चोरियां कर रहे हैं, डाके डाल रहे हैं, कत्ल कर रहे हैं, उनकी कोई पकड़ ही नहीं है, कोई गिरफ्त ही नहीं है उनकी। ये एक अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है जो पाकिस्तान में इस वक्त राइज है और ये बहुत ही डेंजरस सिचुएशन है, क्योंकि ये सिचुएशन ये जो ऊपर बैठे हुए हैं जो फैसले कर रहे हैं, वो भी गैर कानूनी, गैर आईनी फैसले, क्योंकि फौज का कोई आईनी रोल नहीं है पॉलिटिक्स में, बिल्कुल नहीं है। यानी वो तो जैसे कि आपने अपने एक पिछले प्रोग्राम में जो पीएमए में जो ओथ लेते हैं कैडेट्स, कि वो अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर ये अहद करते हैं कि वो सियासत में बिल्कुल मुलविस नहीं होंगे और वो आइन के मुताबिक और कानूनी जो अहकामात है उन पर अमल करेंगे। अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर वो ये अहद लेते हैं और वो जनाब वहां से निकलकर जिस किस्म की हरकतें करते हैं, अल्लाह ही माफ करे, फिर तो ये अल्लाह की गिरफ्त से बच तो नहीं सकते हैं ना। सर ये बड़ा आपने अच्छा ये पॉइंट किया। मैंने ना कैडेट्स की तो ओथ ये थी, तो मैंने कहा था जी वो रेजिमेंटल सेंटर में जवान में यही ओथ लेते हैं, तो मुझे किसी ने कहा कि नहीं ये सिर्फ कैडेट्स लेते हैं। मैंने कहा अच्छा, मैंने थोड़ा गूगल सर्च की, ये सर नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री के जो सिपाही है ना, हालांकि हर रेजिमेंट सेंट्रल में यही ओथ होता है। ये सर ये ओथ सुनिए उनका। मैं करूंगा जो आवाम की ख्वाहिशात का मजहर है, और ये कि मैं अपने आप को किसी भी किस्म की
सरगर्मियों में शरीक नहीं करूंगा और ये कि मैं पाकिस्तान की बर्री फौज में रहकर पाकिस्तान की खिदमत ईमानदारी और वफादारी के साथ अंजाम दूंगा और ये कि मैं बड़ी बहरी या फिजाई रास्ते से जहां भी जाने का हुक्म मिला जाऊंगा और ये कि मैं अपने मुतल्लिक़ अफसरान के कानून के मुताबिक दिए गए तमाम अहकामात की तकमील अपनी जान को दरपेश खतरात से बेनियाज होकर करूंगा। अल्लाह मेरा हामी नासिर हो, आमीन। सर ये एग्जैक्टली वर्ड टू वर्ड यही ओथ है सर। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए ये जो है ना, जब ये ओथ लेते हैं और उस ओथ को अल्लाह को हामी और नासिर हाजिर नाजिर जानकर जानकर और अहद करते हैं अल्लाह ताला से, और वो ये लोग जो अहद शिकनी करते हैं, दैट मीन्स कि वो अल्लाह की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। वो एक मरतबा अहद करते हैं और फिर उससे वो मुनकर हो जाते हैं या उसकी खिलाफ वर्जी करते हैं, तो ये बहुत बड़ा गुनाह है। यही डेफिनेशन है मुनाफिक की। और ये जो लोग इस किस्म के सियासत में मुलविस होते हैं, जो मजालिम ढा रहे हैं, ये सरासर मुनाफिक हैं। और इनकी अल्लाह ताला के यहाँ तो डेफिनेटली गिरफ्त होगी, और मुझे यकीन है कि इस दुनिया में भी इन लोगों की गिरफ्त होगी, क्योंकि इस किस्म की जो हरकतें कर रहे हैं। और हम देख ही रहे हैं कि जो इन्होंने मुल्क का हशर कर दिया है, जिस किस्म की तबाही मचाई है इन्होंने, इस मुल्क को जिस लेवल पे लेके आ गए हैं, जहां पर तकरीबन आधी आबादी जो है वो अब गुर्बत की जिंदगी बसर कर रही है, उससे भी ज्यादा। और ऊपर के भी जो लोग हैं उनके लिए भी बहुत मुश्किलात पैदा हो गए, माशी मुश्किलात, सियासी तो हैं ही, इक्तिसादी मुश्किलात और समाजी मुश्किलात, यानी बिल्कुल ही टोटल अफरा तफरी वहां पर इन लोगों ने फैला दिया। और ये इसी का नतीजा है कि जब आप अल्लाह ताला से कोई अहद करते हैं और उसकी खिलाफ वर्जी करते हैं, तो फिर अल्लाह का कहर जो है मुख्तलिफ तरीकों से नाजिल होता है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया सर। सर आखिरी दो सवाल। पहला सवाल ये है कि बहुत स्ट्रॉन्ग एक बात चल पड़ी है कि पहले इत्तेसाब फिर इंतखाब और वन पार्टी रूल आसिम मुनीर कायम करना चाह रहा है कि उसके एक सिलेक्टेड पार्टी होगी, कोई उसमें पीपल्स पार्टी, वो अपने बंदे लेके आएगा और ये करेगा एक पार्टी बना के, और जिस तरह कम्युनिस्ट पार्टी चाइना का होल्ड है उस तरीके से चलेगा। पहला ये है, इस पर आपका तज्जिया। और दूसरा सर, ये जो आईमैक हुआ है इंडिया में, बाइडन की स्पॉन्सर्ड जो ये कॉरिडोर बना रहे हैं, इंडियन मिडल ईस्ट कॉरिडोर, इसका मुवाजना सीपैक के साथ करना है कि इन दोनों की कंपैरिजन में हमारे साथ हाथ हो गया है। और ये जो हम अमेरिका के गोद में जाके बैठे हैं, उधर वियतनाम भी बैठा जाके, वो तो फलता फूल रहा है, लेकिन हमारे साथ जो हो रहा है वो हो रहा है। ये जो तीन बातें हैं सर, इस पे आपका तज्जिया। पहली बात तो यह है कि देखिए ये इस किस्म की जो है ना हरकतें पहले भी मिलिट्री डिक्टेटर्स ने ट्राई किए हैं कि जी वो अपनी किंग्स पार्टी बनाते हैं या अपनी वाहिद पार्टी बनाते हैं। ज़ियाउल हक ने जो है पार्टी लेस इंतखाबात कराए थे, अपनी एक मजलिस शूरा बनाई थी, और वो कहते थे कि जी अब तो वो ताहयात सदर रहेंगे। उन्होंने रेफरेंडम भी करवा दिया था कि जी अगर आप पाकिस्तान में इस्लाम चाहते हैं तो फिर मैं तुम्हारा सदर हूँ, जैसे कि तुम ही इस्लाम हो। यानी इस किस्म की जो हरकतें करते हैं, यही हरकतें मुशर्रफ ने भी की थी। उन्होंने भी अपनी PML क्यू बनवा दी थी और उसके वो सरबराह बन गए थे। तो ये जो हरबे हैं ये अब कामयाब नहीं हो सकते। वक्ती तौर पर तो शायद वो चल पड़े 1-2 साल तक, लेकिन ये चीज़ें जो है ज़्यादा देर पा नहीं हो सकती। अयूब खान ने भी तो सब पॉलिटिशियंस को बैन कर दिया था, और उसने भी अपनी बेसिक डेमोक्रेसी के नाम से अपने वो लेके आए थे, लेकिन कहाँ गई वो चीज़ें?
وہ ہم سب دیکھتے ہیں کہ یہ کامیاب نہیں ہو سکتی چیزیں، یہ خام خیالی ہے ان کی، اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس قسم کے ہتھ کنڈے استعمال کر کے اپنا کام چلا سکتے ہیں تو یہ ممکن نہیں ہے۔ دوسری بات جو آپ نے فرمایا اس کا آئی میک کا انڈیا مڈل ایسٹ کوریڈور جو ہے، جو کہ امریکہ کے زیر سایہ سی پیک کے مقابلے میں انہوں نے اس کو تشکیل دیا ہے۔ اب دیکھیے یہ جو ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ امریکہ تو شروع سے ہی چائنا کو کنٹین کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور سی پیک اس پورے اس میں ایفرٹ میں رکاوٹ تھی۔ تو لیکن انفارچونیٹلی پاکستان کے جو آرمی کے جو ڈیسیجن میکرز ہیں وہ بھی سی پیک کے فیور میں نہیں تھے، بلکہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ یہ 2019 میں ہی یہ باتیں پاکستان کے مختلف آفیشلز جو ہیں مجھ سے ڈائریکٹلی بھی انہوں نے کہا تھا کہ جی سی پیک سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے، اور یہ کہ چائنا تو صرف ہمیں اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ تو میں نے جب ان سے پوچھا کہ بھئی آپ مجھے بتائیے کہ امریکہ نے بھی تو آپ کو اپنے مقاصد کے لیے ہمیشہ سے استعمال کیا ہے، تو پھر آپ امریکہ اور چائنا میں کیا فرق دیکھتے ہیں؟ تو ظاہر ہے ان کے پاس کوئی جواب تو نہیں تھا، لیکن وہ یہ کہتے رہے نہیں جی امریکہ جو ہے سپر پاور ہے، یہ ہے وہ ہے۔ بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ جو فیصلے کرتے ہیں پاکستان میں، ان کے چونکہ اپنے انٹرسٹ جو ہیں وہ ویسٹرن ممالک میں ہیں، ان کی پراپرٹیز ویسٹرن ممالک میں ہیں، ان کے بچے بیوی بچے وغیرہ سب وہ ویسٹرن ممالک میں ان کے پاس سٹیزن شپ ہے یا ویزے ہیں، وہیں پر وہ رہنا چاہتے ہیں، تو اس لیے وہ چائنا کی طرف زیادہ توجہ نہیں دے رہے۔ لیکن یہ آئی میک نے اب ثابت کر دیا ہے کہ امریکہ نے پاکستان کو ایک تو چائنا سے دور کرا دیا ہے، اور دوسری طرف سے تھپڑ مارا ہے آئی میک کی تشکیل میں۔ یہ کیا ہے جناب؟ یہ انڈیا سے وہ سی کوریڈور ہوگا، جائے گا دبئی جبل علی تک، وہاں سے لینڈ کوریڈور، اور پھر اس میں اسرائیل بھی شامل ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسرائیل بھی اس کا ایک امپورٹنٹ فیکٹر بن گیا ہے، اور اس میں جو ہے زیادہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ ان مڈل ایسٹرن ممالک کی ہوگی، یونائٹڈ عرب ایمریٹس کی اور سعودی عربیہ کی۔ تو یعنی یہ جو پاکستانی ملٹری آفیشل جو ہیں جو ہمیں یہ سبز باغ دکھا رہے تھے کہ جناب اب تو ڈالرز کی بارش ہونے والی ہے، سعودی عربیہ 25 بلین دے گا، یو ای 25 دے گا، اور کویت اور قطر اور یہ 100 بلین ڈالرز لے کے آ رہے ہیں، بتائیے ہمیں یہ کہاں چلے گئے ہیں؟ یہ تو سارے ڈالرز انڈیا چلے گئے ہیں۔ انڈیا میں جا کر انہوں نے جناب محمد بن سلمان نے تو وہیں جا کر اناؤنس کیا کہ میں 20 بلین ڈالرز اس میں انویسٹ کروں گا۔ تو یہ جو ہے آئی میک بیسیکلی چائنا کو آئسولیٹ کرنے کے لیے کیا گیا ہے، اور ہمارے جو ڈیسیجن میکرز ہیں آرمی کے ابھی بھی اس غلط فہمی میں ہے کہ کسی طریقے سے وہ امریکہ کو خوش کر کے تو وہ اپنا کوئی الو سیدھا کر سکیں گے۔ امریکہ نے ہمیشہ سے پاکستان کو استعمال کیا ہے، وہ اس کو جب بھی کوئی امریکہ کو ضرورت پڑی ہے، ان کا ریلیشن شپ پاکستان کے ساتھ ہمیشہ سے ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ رہا ہے، انہوں نے کبھی بھی اس کو اسٹریٹجک ریلیشن شپ نہیں قرار دیا ہے۔ اگر ہم شروع سے ہی دیکھیں ایوب خان کے زمانے سے، تو پاکستان کو جو اسلحہ وغیرہ امریکہ نے دیا تھا اس میں واضح یہ تھا کہ یہ اسلحہ صرف سوویت یونین کے خلاف استعمال ہوگا، انڈیا کے خلاف نہیں ہوگا۔ اور یہی چیز جو ہے 1965 وار میں امریکہ نے اناؤنس کر دیا کہ جی ہم دونوں ممالک کو اسلحہ سپلائی بند کر رہے ہیں، انڈیا کو بھی اور پاکستان کو بھی۔ انڈیا کو تو ویسے بھی وہ سپلائی نہیں کر رہے تھے، انڈیا کا تو سارا اسلحہ سوویت یونین سے آ رہا تھا، تو اس کا اثر تو پاکستان پہ پڑا۔ لیکن پھر بھی ان کو سمجھ نہیں آئی، کیونکہ یہ تو امریکہ کی غلامی کے بغیر اپنے آپ کو یہ زندگی تصور ہی نہیں کر سکتے، یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے بغیر یہ جی ہی نہیں سکتے ہیں، اور ہمیشہ سے مار کھاتے رہے ہیں۔ اب آئیے جناب ویتنام کی طرف، جس کا آپ نے ذکر فرمایا۔ سر ایک آپ کو سعودی عربیہ کی خوشخبری دینا چاہتا ہوں سر۔ پلیز فرمائیے۔ سر یہ ان کا جہاز پاکستان کے اوپر سے گزر رہا ہے سر، اور محمد بن سلمان کا، اور وہ اپنے جو ہے نا سر 25 بلین ڈالر نیچے چھوڑ کے جا رہے ہیں ہمارے پاس۔ زبردست۔
ہمارے ہاں جو ہے لوگوں کا سینس آف ہیومر جو ہے نا بہت زبردست ہے. داد دینی پڑے گی واقعی ہمارے پاکستانی بہن بھائیوں کو. کہتے ہیں جی زندہ جاتے کو انہوں نے کہا ہے کہ یہ پیسے میں چھوڑ کے جا رہا ہوں تمہارے. بھائی انہوں نے کہا تھا نا کہ جی محمد بن سلمان یہاں آئیں گے تو انہوں نے یہ تھوڑی کہا تھا کہ وہ زمین پر اتریں گے. انہوں نے کہا تھا یہاں سے گزریں گے اور ڈالر پھینک کے وہ چلے گئے کہ جی دیکھو ڈالر بھی آ گیا, میں یہاں سے گزر بھی گیا ہوں, تو اب خوش ہو جاؤ, عیش کرو تم لوگ. کیا بات ہے، دیکھیں میں استغفر. ویتنام کے حوالے سے عرض جی کرنا سر. چاہتا ہوں کہ ویتنام کے جو لوگ ہیں, میں تو یعنی وہ مسلمان نہیں ہیں, ان میں بدھسٹ ہیں یا کوئی کمیونسٹ ہیں, جو بھی کچھ ہیں, انہوں نے 1931 سے لے کر 1975 تک وہ کانسٹنٹلی لڑتے رہے. 1931 1931 سے لے کر 1975 تک. 75 تک 44 سال تک مسلسل وہ لڑتے رہے. کس کس سے؟ 1931 سے لے کر 1945 تک وہ جاپنیز کے خلاف لڑتے رہے. 1946 میں فرینچ فورسز آئیں انڈر دا گائز آف پیس کیپنگ فورسز. 1946 سے لے کر 1954 تک فرینچ فورسز سے وہ لڑتے رہے. اور فرینچ کو انہوں نے ڈین بین فو ایک جگہ ہے ویتنام میں, ان کو زبردست شکست دی. فرینچ دم دبا کر بھاگے وہاں سے. 1958 سے لے کر 1975 تک امریکنز وہاں پر ان کے خلاف لڑتے رہے. ایجنٹ اورنج استعمال کیا. ویتنام کا جو ہے نا ان کے فارسٹ اور ان کے پلانٹیشن اور ان کے جو پانی, ان کے جو کیا کہتے ہیں کھیت زہریلے, اس سے ایجنٹ اورنج سے بھر دیے. آج بھی ویتنام میں بچے پیدا ہوتے ہیں جن کے ہاتھ نہیں ہوتے, پیر نہیں ہوتے, بیکاز وہ ایجنٹ اورنج کا اثر ابھی بھی وہاں پر جاری ہے. لاؤس میں ان امریکنز نے 2 ملین لوگوں کو مارا, لیکن ویتنامیز نے بالکل ہمت نہیں ہاری. اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ خوددار لوگ ہیں. دیکھیے ہوچی من جو تھا, ان کا جو لیڈر تھا, وہ کھدڑ کے کپڑے پہنتا تھا اور معمولی سی چپل پہنتا تھا. وہ کوئی محلات میں نہیں رہتا تھا. اسی طرح ان کا جو سب سے جو فیمس جنرل ہے, جنرل جیاب, وہ بھی اسی قسم کے کھدڑ کے کپڑے پہنتا تھا. جب امریکنز نے ان کے ساتھ نیگوسیشن شروع کی, جس کو پیس نیگوسیشن کہتے ہیں, پیرس میں جو باتیں ہو رہی تھیں, 2 سال تک وہ ان کے ساتھ نیگوشیٹ کرتے رہے ویتنامیز, اور اپنی ساری شرائط انہوں نے امریکہ سے منوائی, ساری, کسی چیز پہ بھی کمپرومائز نہیں کیا انہوں نے. یہ جو کسنجر اپنے آپ کو اتنا بڑا وہ سمجھتا ہے کہ میں بہت بڑا وہ ہوں, جینیس ہوں, اس کو ایسے انہوں نے ذلیل کیا, ان لوگوں کے لوہے کے چنے چبوائے. اور اگر آپ کو یاد ہو, جب امریکنز ویتنام سے بھاگ رہے تھے, تو آخری جو وہ امیج ان کا ہے وہ ابھی بھی قائم ہے. وہ جب سائیگون ان کی جو ایمبیسی ہے, اس سے ان کا جو آخری ہیلی کاپٹر نکلا اور اٹھا وہاں سے, تو انہوں نے امریکنز نے ہیلی کاپٹر کو سمندر میں پھینک دیا اور خود سوئم کر کے بھاگے وہاں سے. میں آپ کو بتا سکتا ہوں یقین سے کہ کسی کی بھی ہمت نہیں ہوگی ویتنام پر دوبارہ حملہ کرنے کی. اور ابھی امریکہ بھی جو ہے جا رہا ہے, امریکہ ان کے ساتھ دوستی کے وہ بڑھا رہا ہے, کیونکہ ویتنام کی اکانومی انہوں نے اتنی مضبوط کر دی ہے, ان کے ایکسپورٹس اتنے مضبوط ہو گئے ہیں, ان کے پاس آئی ٹی اسپیشلسٹ ہیں. یہ وہ ملک جو 44 سال تک لڑتا رہا, اور ہماری حالت دیکھ لیجئے, ہم ہمیشہ سے ہی امریکہ کے سامنے لیٹ جاتے ہیں. ایک فون کال پہ تو ہماری جناب حالت خراب ہو جاتی ہے, سب کچھ ہم سرنڈر کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, جیسے مشرف صاحب نے کیا تھا 9/11 کے بعد. یعنی یہ ایک عجیب سی جو نا ہماری جو غلامانہ ذہنیت ہے, جب تک ہم اس سے نہیں نکلیں گے ہم ترقی نہیں کر سکتے ہیں. سر یہ میں ایک صرف آپ کو یہ کانٹیکسٹ, اور ناظرین کے لیے بھی کانٹیکسٹ ہے یہ سر, ان کی یہ دیکھیں کیجولٹیز. یہ کہتے ہیں کہ اس پوری جنگ میں 70 لاکھ ٹروپس استعمال کیے گئے, 3.8 ملین کیجولٹیز, 38 لاکھ. یہ صرف ویتنام وار ہے سر, اس کے اندر فرینچ والی بھی نہیں ہے اور جاپانی والی بھی نہیں ہے. میرا خیال ہے اس کو ملائیں تو شاید یہ 5-6 ملین ہو. اتنی بڑی سیکریفائس دی ہے سر, اس کے بعد جا کے یہ لوگ جو ہیں انہوں نے آزادی حاصل کی ہے. یہ ایسے نہیں آتی سر پلیٹ میں آزادی. بالکل, انفارچونیٹلی پاکستان کو حاصل کرنے کے لیے تو کوئی اسپیسیفک اسٹرگل تو نہیں ہوئی تھی نا. صرف وہ جو پارٹیشن کے دوران بیچارے جو لوگ مارے گئے تھے, لیکن یہ کہ پاکستان حاصل کرنے کے لیے کسی نے قربانیاں نہیں دی تھی, کوئی جانیں نہیں دی تھی. تو کوئی اس لیے جنگ نہیں لڑی ہم نے, کوئی جدوجہد. اس لیے انفارچونیٹلی وہ جو سچویشن ہے, لوگوں کو ایکچولی جو ہے نا, میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان
آزاد ہوا تھا پاکستان کو تو بیسیکلی ایک خطہ دے دیا گیا تھا کہ جی یہ آپ لے لیں. آزادی کا مفہوم ہی ابھی تک ہم نہیں سمجھے ہیں نا، کیونکہ یہی ہماری جو ہے نا بہت بڑی بدقسمتی ہے، اور اسی وجہ سے ہم کوئی آگے بڑھ نہیں پا رہے ہیں. سو سر نیٹ ریپ اپ کرتے ہیں. جس طریقے سے آپ نے موجودہ اپنے خبروں کا ذکر کیا، آپ نے آئی میک کا کیا، سی پیک کا کیا، وہاں سے بھی آئسولیٹ ہو گئے. ہمارے جو بڑے برادر اسلامی ممالک وہاں سے بھی آئسولیٹ. ٹرکی نے بھی بڑے زبردست جوشیلا ہاتھ اور جپھی ڈال دی انڈیا کے ساتھ. سعودی عربیہ. تو ہمارا کیا، ہاؤ ڈو یو سی what is going to happen؟ دیکھیں نا، جب تک کہ آپ کے ہاں ایک نمائندہ حکومت قائم نہیں ہوگی جو ملک میں انصاف لے کر آئیں گے، جو عوام کی استحصالی جو ہو رہی ہے جس برے طریقے سے، اس کو ختم نہیں کریں گے، تو انفارچونیٹلی ہم یہ ملک جو ہے ترقی نہیں کر سکتا. اس وقت تو دیکھیے چترال میں جو قتل و غارت ہو رہا ہے، جو جنگ جاری ہے، اور جس کی ابھی خبریں تک جاری ہے سر، بائی دا وے جی ابھی تک جاری ہے. جی، اور اس کے حوالے سے وہ خبریں نہیں دے رہے عام اس میں جس کو مین سٹریم میڈیا کہتے ہیں، جو ٹیلی ویژن سٹیشنز ہیں وہ خبریں نہیں دے رہے. اسی طرح کے پی کے میں جو واقعات ہو رہے ہیں، بلوچستان میں جو ہو رہے ہیں، یہ تو تورخم بھی ابھی تک بند ہے سر. جی بالکل. تو ہم یعنی بیسیکلی وہاں پر تو ٹوٹل اینرکی ہے، اور یہ ابھی بھی اسی غلط فہمی میں ہے کہ کسی طریقے سے امریکہ سے ہمیں کچھ ملے گا اور ہماری جو ہے یہ ہمارے حالات سدھریں گے. پاکستان تو بالکل ڈس انٹیگریشن کی طرف جا رہا ہے. اگر یہ عوام کی نمائندہ حکومت کو الاؤ نہیں کریں گے، اور میں دوبارہ اس بات کی طرف آتا ہوں کہ آرمی جو ہے ان کا کوئی آئینی رول نہیں ہے سیاست میں. آئین ان کو قطعاً اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ وہ یہاں پر انٹرفیئر کریں. یعنی دیکھیں نا، امریکہ کو آپ دیکھ لیں، انڈیا کو دیکھ لیں، کتنے بڑے بڑے ملک ہیں. کیا یہ جو G20 کی جو میٹنگ ہو رہی تھی، کیا اس میں کوئی امریکن آرمی چیف دھندناتا پھر رہا تھا وہاں پر؟ وہ تو کہیں نظر نہیں آیا. کیا امریکہ میں جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، مجھے تو میں نے کبھی بھی نہیں پڑھا کہ جناب امریکن آرمی چیف جو ہے وہ پولیٹیشینز کو کہے کہ تم یہ کرو یا تم وہ کرو، فلانی پارٹی نے پاور میں ہونا ہے، فلانی پارٹی میں پاور میں، کبھی کیسے نہیں کیا. اگر امریکن جنرلز جو ہیں وہ اگر سیاست میں آنا چاہتے ہیں تو وہ سیاست آرمی سے یا ملٹری سے ریٹائر ہو کر اس کے بعد وہ پھر سیاست میں آتا ہے. جس پارٹی کو شامل کرنا چاہیں کر لے، وہ آ جائیں. اب یہ پاکستانی جرنیلوں کے لیے بھی یہی راستہ اوپن ہے کہ اگر وہ ان کو شوق ہے سیاست کا تو برائے مہربانی اپنی وردی اتار لیجئے، آرمی سے استعفیٰ دے دیں اور آ جائیے میدان میں. بالکل کوئی، اگر عوام تمہیں پسند کرتے ہیں تو کوئی رکاوٹ نہیں ہے تمہاری سیاست میں آنے کی. لیکن یہ نہیں کہ تم وردی بھی پہنو اور پھر اوپر سے دھونس بھی جماؤ اور یہ بھی کہو کہ جی ہم اپنی مرضی کی پارٹی بنائیں گے، ہم اپنی مرضی کے پرائم منسٹر کو رکھیں گے، جو ہمیں پسند نہیں ہے اس کو اٹھا کر پھینک دیں گے. آئین کی ایسی کی تیسی، قانون کی ایسی کی تیسی، ہمیں کوئی پرواہ نہیں کہ سپریم کورٹ کیا کہتا ہے، فلانا کورٹ کیا کہتا ہے. یعنی یہ اس طرح تو ملک نہیں چل سکتا. ٹھیک سر، بہت شکریہ، بڑی مہربانی. بہت اچھی وائڈ رینجنگ آج ڈسکشن ہوئی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے اہل و عیال کو، پیاروں کو، سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین. پاکستان کی جو حقیقی آزادی کی جنگ ہے، ہمیں بھی ہمت دے کہ ہم بھی اپنی آزادی حاصل کریں. اور اس آزادی میں جو بیچارے ہمارے شہید ہو گئے ہیں، خاص طور پر ارشد شریف، ذلِ شاہ اور سینکڑوں لوگ ہیں جن کے نام ہمیں نہیں پتا، انسنگ ہیروز ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. اور بیچارے جو قید میں ہیں، جو ابھی بیچاری خواتین کی بیل کی پٹیشن آئی ہے، اور بیچارے جو قید میں ہیں، عمر چینہ اور خواتین، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی مشکلیں آسان کرے. عمران ریاض کا پتہ چلے کہ وہ خیریت سے ہے کہ نہیں ہے. اور اس سے سر اجازت چاہتا ہوں. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. الہی آمین. السلام علیکم. خدا حافظ. بہت شکریہ. السلام علیکم.